کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصیبت کے وقت کہا کرتے تھے، بے چینی کے وقت کہا کرتے تھے، بے قراری کے وقت کہا کرتے تھے، کیا کہا کرتے تھے؟ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ عظمت والا ہے، وہ بردبار ہے۔ لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، وہ عظیم عرش کا مالک ہے، عظیم عرش کا رب ہے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، رب السماوات، وہ آسمانوں کا رب ہے، وہ زمینوں کا رب ہے، وہ رب العرش الکریم، اور وہ با مکرم، اور وہ کریم عرش کا رب ہے، اور وہ عزت والے عرش کا رب ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔